मेरा ख्याल है इस वक्त पूरी दुनिया को ये सोचना चाहिए कि जमहूरियत एक ऐसा सिस्टम है कि जो अकलियतों के लिए इंतहाई नाकाम सिस्टम हो चुका हुआ है। यानी एक ऐसा सिस्टम कि जिसमें टिरनी ऑफ मेजॉरिटी, अक्सरियत की आमरियत जिस वक्त जब और जिस वक्त चाहे आप नाप सकते। एक आमर को तो आप गाली दे सकते हैं, लेकिन आप 51% या 70% लोगों को आप कैसे गाली देंगे जिनके जमाने के अंदर 30% अकलियत, 15% अकलियत जो है वो मुकम्मल तौर पर जिल्लत और रसवाई की जिंदगी गुजार है। ये दुनिया में इस वक्त जो सबसे बड़े दावेदार हैं और जो समझते हैं कि इस वक्त दुनिया के अंदर शायद बेहतरीन जिंदा रहने का एक ही सिस्टम है और वो जमहूरियत है, उन्हें सोचना चाहिए कि भारत और इजराइल दो ऐसे मुल्क हैं कि जहां मुकम्मल तौर पर जमहूरियत है, जहां कभी सिस्टम डिरेल नहीं हुआ, जहां कभी आज तक फौज नहीं आई, उसके बावजूद भी वहां तअस्सुब, अदम रवादारी और तशद्दुद किस तरह जमहूरियत के रास्ते से इक़्तिदार में आता है और ये सूरत हाल लेके आता है। ये है वो चेहरा कि जिस चेहरे ने इस सिस्टम को आज रख दिया है। देखने का वक्त है कि इस वक्त भारत के मुसलमान क्या सोच रहे होंगे, देखने का वक्त है कि इस वक्त वो अकलियत क्या सोच रही होगी जो दिन ब दिन खौफ का शिकार होती है। देखने का वक्त है कि इस वक्त कश्मीरी क्या सोच रहा होगा, देखने का वक्त है कि इस वक्त सिख क्या सोच रहा होगा, देखने का वक्त क्या है कि जो गौ हत्या पे मारा जाता है, जो खौफजदा है, जो अक्सरियत की आमरियत के सिस्टम के अंदर तबाह हाल है, जो कि आज दलित से भी ज्यादा बुरी जिंदगी गुजार रहा है बुनियादी तौर पर फैसला करने का वक्त। आप कभी भारत के इलेक्शन में जाके देख लीजिएगा, वो तमाम तर खौफ का साथ है और जो खौफ का साथ नहीं देते उनके लिए मसला बन जाता है। आप मुझे ये बताइए, उत्तर प्रदेश के अंदर जिस तरह की सूरत पैदा की गई, जिस तरह योगी जो है वो आया है और जिस तरह उससे मुसलमानों को जिंदगी दोबर कर दिया, आप सोच सकते हैं कि एक आदमी जो है वो सिर्फ इसलिए किसी किस्म का गोश्त को हाथ में लगा सकता है कि कहीं उसके मुंह से गोश्त की बू आए और उसको कत्ल कर दिया जाए, उसको मार दिया जाए। फिर इस हद तक शदीद किस्म के खतरे, ये तो डर के साथ उनका साथ देना है। और आप जो मेन स्ट्रीम मुसलमान कोई एक भी उनके साथ उस तरह नहीं लगा। हालत ये है कि देवबंद के अंदर जो है वो सेकुलरिज्म की बात की गई है कि सेकुलरिज्म हमारी पनाह है। आज तो सेकुलरिज्म जमहूरियत का साथ टूट गया कि जमहूरियत का सेकुलरिज्म और लिबरलिज्म का कोई ताल्लुक नहीं है। ये आज सेकुलरिज्म जो है और उसका जमहूरियत का जो गठजोड़ है वो हार गया है। इससे बड़ी हार हो सकती है कभी दुनिया के अंदर? ये हार इजराइल में हुई थी जब बेंजामिन नेतन्याहू से पहले वो लिकुड पार्टी जीती थी और उन्होंने वो शदीद किस्म का तासुब और यहूदी तसब आया था। और अब सबसे बड़ा खतरा पता क्या है? वो ये है कि 1925 में एक एजेंडा था जो कि गोलवारकर और सावरकर ने बनाया था कि हम जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन तब्दील करेंगे, हम इस टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन वाली नेशनैलिटी को नहीं मानते। हम नहीं कहते कि एक मुल्क के अंदर, एक इलाके के अंदर जितने लोग वहाँ जिंदा हैं, पैदा होते हैं, वो शहरी हैं। इंडिया सिर्फ हिंदू पैदा होता है, वही शहरी है और यहाँ की लोकल नेशनल कौमियतें हैं वो यहाँ के शहरी हैं। वो अब उनको तीनों चीजें हासिल हो गई हैं। इंडिया और पाकिस्तान की सियासत में बड़ा वादे फर्क नजर आ रहा है। इंडिया के लोगों का मोदी को सपोर्ट करना इस बात की दलील है कि इंडियन बावजूद इसके कि सेकुलरिज्म के लंबरदार होने का दावा करते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो अपने लीडर जो हैं वो नजरियाती बुनियादों को चुनते हैं और दुनिया को दिखलाने के लिए सेकुलर हैं, लेकिन मिनॉरिटीज और बिलखसूस मुसलमानों के साथ दाखिली तौर पे भी और खारजी सतह के ऊपर भी जो उनका एटीट्यूड है वो उनके वोट कास्ट करने के ट्रेंड से बिल्कुल वादे हो जाता है। इसका मतलब ये है कि इंडिया का असल चेहरा जो है वो हिंदूइज्म और हिंदू असबियत में मबनी सियासत को फरोग देना है और बज़ाहिर दुनिया को दिखाने के लिए वो अपने आप को सेकुलर कहते रहे, प्लूरलिस्ट कहते रहे या दीगर जो मज़ाहिब है उनके हवाले से अपने अच्छे जज्बात का इजहार करते रहे। लेकिन मोदी ने जो कुछ मादी मुसलमानों के साथ किया है और कश्मीर कात को जिस अंदाज के अंदर नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है और आलम इस्लाम के मुमताज स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक को जिस अंदाज में इंडिया से निकलने के ऊपर मजबूर किया है, और भी बहुत सी ऐसी बातें हैं जिनसे ये बात इंडिकेट होती है और इस बात को समझना कुछ मुश्किल नजर नहीं आता कि मोदी जो है वो मुसलमानों के बारे में किसी भी किस्म का जो है काबिल कबूल रहम पर मबनी और सियासी एतबार से उनको लेकर चलने वाला सोच और अप्रोच नहीं रखते। लेकिन इसके बावजूद
ہندوستان کے اندر ان کو جو ہے ووٹ جو ہے وہ ڈالے جا رہے ہیں. اس کے مد مقابلے جب ہم اپنے ملک کو دیکھتے ہیں تو اس ملک کے اندر نظریاتی سیاست کا جو ہے ابھی تک بھی صحیح معنوں میں باہر نظر نہیں آتا. ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک کی سیاست ابھی تک جو ہے نظریاتی سیاست کی پاور پالیٹکس کے گرد گھوم رہی ہے. اگر ہم نے مودی کے چیلنج کا مقابلہ کرنا ہے تو ہمیں بھی اپنے ملک کے اندر عوام کو جو ہے ان میں ایک اویئرنیس کو پیدا کرنا پڑے گا, انہیں گائیڈ کرنا پڑے گا اور ان کو ووٹ دینے کا سلیقہ اور طریقہ سکھانا پڑے گا. اس لیے کہ مودی جیسے جنونی اور متعصب انسان کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان کے اندر بھی دائیں بازو کے نظریاتی لوگ جو ہیں ان کو سامنے لانے کی ضرورت ہے. اگر ایسا نہ ہوا تو پاکستان کو کل کنا جو ہے دفاعی حکمت عملی کو اختیار کرنا پڑے گا اور مودی اور انڈیا کی رویے جو ہیں وہ جارحانہ ہوں گے. تو اس سارے کے سارے بحران سے باہر نکلنے کے لیے پاکستانی قوم کو بھی جو ہے اپنے رویوں کے اوپر غور کرنا چاہیے اور اپنے سیاسی مستقبل کے حوالے سے صرف پاور پالیٹکس ہی کو فوکس نہیں کرنا چاہیے بلکہ نظریات کی بنیاد پر سیاست کرنے کی سوچ اور حکمت عملی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پڑوسی ملک ہندوستان میں بی جے پی کی غیر متوقع جیت اور نریندر مودی کی کامیابی دراصل ایک سوچی سمجھی سازش اور بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ کی منصوبہ بندی کا نتیجہ ہے. مستقبل کا سینیریو عالمی قوتوں نے جو ترتیب دیا ہے, اللہ تعالیٰ اس منصوبے کو ناکام کرے اور ان لوگوں کو جو پاکستان کے خلاف ایک نئی صف بندی کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں نیست و نابود کرے. وہ یہ ہے کہ یہ لوگ پاکستان میں چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو روکنے کے لیے ہندوستان کو استعمال کرنا چاہتے ہیں اور بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ بحیرہ عرب میں جو ہندوستانی بیڑا آیا ہے ایران کے نام پر, دراصل امریکہ ایران سے جنگ کا بہانہ بنا کر پاکستان اور چائنا کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے. یہ سی پیک, پاکستان کا سی پیک اور گوادر ان کا ہدف ہے. اور پھر خود ہندوستان میں جو کامیاب نظام حکومت ہے, سیکولر نظام حکومت, چونکہ وہاں مختلف مذاہب ہیں اور مختلف ادیان کے لوگ رہتے ہیں, اس کو بھی ختم کر کے مسلمانوں کو جبر اور تشدد اور ناانصافی کا نشانہ بنانے کا وہ ایک منصوبہ رکھتے ہیں. آج تک ہندوستانی حکومت نے ہندوستان کے مسلمانوں کو اپنا شہری نہیں سمجھا. وہ انہیں شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, وہ انہیں پاکستانی سمجھتے ہیں. تو اس وجہ سے اب طرح طرح کی ہندوستان میں تحریکیں شروع ہو رہی ہیں. گھر واپسی تحریک کے نام پر تحریک چلائی جا رہی ہے کہ نعوذ باللہ سارے مسلمان مرتد ہو جائیں. تو اس حالات میں پاکستان کے مسلمانوں کو اور ہندوستان کے مسلمانوں کو متیقظ رہنے کی ضرورت ہے اور اس عالمی منصوبے اور عالمی سازش سے نبرد آزما ہونے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے غور و فکر کی ضرورت ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ اللہ سے پناہ مانگنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالی امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے اور وطن عزیز اسلامی جمہوریہ پاکستان کی حفاظت فرمائے اور اللہ ان کی تدبیر کو ان پر ہی الٹ دے اور اللہ تعالیٰ ان کی تدبیر کو ناکام و نامراد فرمائے. اور یقیناً اللہ تعالیٰ ان ناکام و نامراد فرمائیں گے تو بھارتیہ جنتا پارٹی اور مودی کی جیت دراصل پاکستان اور ہندوستان کے مسلمانوں کے خلاف ایک بہت بڑی عالمی سازش ہے. اور عنقریب ہندوستان سے آوازیں اٹھیں گی کہ یہ انتخابات غیر منصفانہ ہیں اور یہ اس انتخابات میں سائنٹیفک طریقے سے دھاندلی کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان لوگوں کی شر سے محفوظ فرمائے. بی جے پی کے جیتنا اور وہاں جو حالات رہے بی جے پی کے دور میں جو مسلم کش فسادات ہوئے, یہ ایک لمحہ فکریہ ہے اور اس میں
میں باہر رہتے ہوئے میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ زیادہ تر ہندوستان کے مسلمان بی جے پی کے حق میں نہیں ہیں، اور اس کے باوجود بھی اگر وہ بی جے پی آ گئی تو بہرحال ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ کون طاقت میں آیا کون نہیں آیا. سب سے بڑی طاقت اللہ کی ہے، اور اللہ تعالی کے اوپر توکل جو ہے وہ بہت ضروری ہے. انشاءاللہ میرا ایمان ہے کہ ایک پروگرام ہم بناتے ہیں اور ایک پروگرام اللہ تعالی بناتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ پہ توکل کرتے ہوئے ہمیں یہ جو بھی حالات دنیا میں ہیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے. اللہ تعالی مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، مسلمانوں کو جہاں رہیں وہ اپنی حفظ و امان میں، اللہ کی حفظ و امان میں رہیں. اور میں کوئی سیاسی شخصیت تو ہوں نہیں، لیکن یہ ضرور جانتا ہوں کہ سیاسی جوڑ توڑ اور سیاسی سازشیں اور بڑی طاقتوں کی ایما کے اوپر جو کچھ ہوتا ہے وہ کس طریقے سے مینوپولیٹ کیا جاتا ہے، کس طریقے سے مینوور کیا جاتا ہے. تو بہرحال شاید اس کا حق رائے دہی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. جس قسم کے فیصلے یہ لوگ بنا لیتے ہیں وہی سامنے آتے ہیں. لیکن مسلمانوں کے لیے جو انہوں نے کیا پچھلے دور میں وہ قابل مذمت ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید اب ایک اور پاکستان وجود میں آنے والا ہے، کیونکہ یہ ظلم کی حکومت جو ہے وہ زیادہ دیر چلتی نہیں ہے.